अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। लोग मुझसे सवालात कर रहे हैं ईरान की जो मौजूदा सूरत हाल है। तो गरचे मैं रमज़ान में आमतौर पर कोई पब्लिक का प्रोग्राम नहीं करता और अवॉइड करता हूँ, लेकिन मैंने ये महसूस किया कि ये शायद ऐसा मौका है जब मुझे अपना नुक्ता नज़र ज़रूर बयान करना चाहिए, इसलिए कि लोग बार बार सवाल भी करते हैं और मेरे लिए मुश्किल भी होता है एक ही बात को बार बार दोहराना। तो बेहतर ये कि एक दफ़ा मैं अपना नुक्ता नज़र रिकॉर्ड करा दूँ। दो बुनियादी चीज़ें हैं जो इस वक्त ज़ेर बहस हैं। एक ये कि ये जो सूरत हाल है जिसमें हम सब के जो है वो दिल टूटे हुए हैं, हम सब बहुत परेशान हैं और लोग फ्रस्ट्रेट हैं, मायूस हैं, डिप्रेस हैं, उदास हैं। तो फ़र्द के लिए लाहे अमल क्या है, वो क्या कर सकता है इन हालात में, उसे क्या करना चाहिए। दूसरी जो चीज़ जिसके लिए लोग सवालात कर रहे हैं और सारे तज्जिए देख रहे हैं और प्रोग्राम देख रहे हैं और टीवी और सोशल मीडिया देख रहे हैं, वो ये कि जो कुछ भी हो रहा है उसकी वजूहात क्या हैं और फ्यूचर में क्या नताइज निकलेंगे। तो देखिए, मैं दोनों चीज़ों के बारे में अपना नुक्ता नज़र बयान कर देता हूँ। पहली चीज़ के बारे में मैं कुरान मजीद की रोशनी में ये अर्ज़ करूँगा और जो कुछ मैंने तारीख का मुताला कर रखा है कि जब कौमी सतह पे इस तरह के हादसात होते हैं, जंगें होती हैं और मामलात इस रुख पे जाते हैं, तो फ़र्द इस सूरत हाल में कुछ नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता। यानी उसके हाथ में कुछ भी नहीं होता। लीडर्स ये फैसले कर रहे होते हैं, इस्टेब्लिशमेंट, आलमी इस्टेब्लिशमेंट या उन मुल्कों की इस्टेब्लिशमेंट ये फैसले ले रही होती है, उन्हीं का असल किरदार होता है। तो फर्द बेचारा तो आमतौर पर सिवाय एक खामोश तमाशाई बना रहे और वो इस तरह की सूरत हाल का शिकार हो जाए, उसके पास जो है वो कोई ऑप्शन नहीं होती। दूसरी जो चीज़ है वो ये कि हमारा दीन जो बताता है वो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ कि दीन हमें एक बहुत ही पॉजिटिव बात बताता है। यानी पहली बात जो मैंने अर्ज की थी वो नेगेटिव है, दूसरी बात बड़ी पॉजिटिव है। और दीन ये बताता है कि भाई जिस तरह की भी सूरत हाल है, कोई ना कोई चीज़ तुम्हारे करने की होती है और तुम्हें वो करनी चाहिए, उसी पे फोकस करना चाहिए। हालात को इग्नोर कर दो इसलिए कि ये तो इम्तिहान के उसूल पे खुदा पैदा कर रहा है हालात, तुम्हें जो करना है उस पर फोकस करो। तो हमें क्या करना है, वो तीन चार मोटी मोटी चीजें। पहली ये कि हम में से बेशतर लोग, बल्कि सारे लोग जो पाकिस्तान में कम से कम, वो इस पहलू से उनके लिए शुक्र का मौका है कि हम देखिए कितनी आफियत में है। यानी इस वक्त इतनी बड़ी जंग हो रही है और जो कुरान मजीद ने सूरह कुरैश में जो बात बयान की थी कि फलियाबुद रब्ब हाज़ल बैतल्लज़ी अतअमहुम मिन जुइन व आमनहुम मिन खौफ, कि इस अजीम घर के परवरदिगार की इबादत करें जिसने खौफ से अमन बख्शा और भूख में खाना खिलाया। तो हम लोग खौफ से अमन में भी हैं और अल्लाह का शुक्र है हमारे यहाँ कोई खाने पीने का मसला भी नहीं है। जिन मुल्कों में जंग हो रही है वहाँ पर ये दोनों मसाइल, कम से कम इनमें से एक मसला मौजूद है। तो शुक्र गुजारी के साथ अल्लाह ताला के सामने सरापा हमद बन जाएं, उसकी बारगाह में शुक्र गुजारी का नजराना पेश करें कि उसने हमें अमनो आफियत से रखा हुआ है। दूसरी चीज ये कि जो मुश्किल हालात आते हैं उनमें इंसान को हमेशा दीन ये बताता है कि सब्र से काम लेना चाहिए। और सब्र का मतलब क्या है कि इंसान पस्त हौसला ना हो, मायूस ना हो, उम्मीद का दामन ना छोड़े, डिप्रेस ना हो, बल्कि वो पाबरजा खड़ा रहे, जो सही रवैया है उसके ऊपर कायम रहे। जब वो ये करेगा तो फिर खुदा की रहमतें, इनायतें, बरकतें उसका रुख करेंगी। और फिर जो तीसरी सूरत हाल जिसका इस वक्त हमें सामना है वो ये कि अंदेशे हैं, जंग की लपेट में हम ना आ जाएं, खौफ है कि बड़े हथियार इस्तेमाल ना हो जाएं। जाहिर बात है कि जो माशी असरात होंगे वो तो हम पे आएंगे। तो इन सारी चीज़ों के अंदर बंदा मोमिन का काम ये है कि वो तवक्कुल करे, खुदा पे भरोसा करे, खुदा से उम्मीद रखे। तो ये वो तीन चीज़ें हैं जो हमें करनी है, तीन चीज़ें हमें करनी है फ़र्द के लिहाज से। अच्छा, अब दूसरे सवाल की तरफ आइए। जो इशू है कि इज्तिमाई तौर पर जो कुछ भी हो रहा है तो उसमें क्या वजूहात हैं और फ्यूचर क्या है। देखिए, एक जाविया तो वो है जो मैंने आपसे अर्ज किया कि कुछ लीडर हैं, इस्टेब्लिशमेंट है, कुरान मजीद और इसी तरीके से जो बड़े लोग तारीख पर जिन्होंने काम किया है, विल्ड्यूरा हैं, स्प्रिंगलर हैं, ट्वाइन भी हैं, इब्न खुल्दून है, वो बासाफ बताते हैं। कुरान मजीद से तायद करता है कि कौमों की तारीख इस तरह नहीं चलती। कौमों की तारीख जो है उसके पीछे तो कुछ रवैये होते हैं, जो कौमी रवैये होते हैं, वो फिर अपने नताइज ओवर द पीरियड ऑफ टाइम पैदा करते हैं। और जब एक दफा उन नताइज का ज़हूर हो जाता है तो कोई उन्हें नहीं रोक सकता। तो उन रवैयों को ठीक करना चाहिए। आज उसकी कोशिश करेंगे, कल उसका नतीजा निकल ही आएगा। तो सेकुलर अगर एस्पेक्ट से मैं जायज़ लूँ तो वो बताते हैं कि जी इल्म है, टेक्नोलॉजी है और तरबियत है, कौम की तंजीम है। ये काम है जो आपको करने हैं। मुस्बत सोच को फ़रोग़ दें, नेगेटिविटी को ख़त्म करें, तवहुमात के बजाय रैशनैलिटी और इल्म की तरफ आएँ। ये उस पूरी बात का खुलासा है।
دوسری جو بات جو قرآن مجید کی جس پہ مجھے بات کرنی ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ بالکل دو ٹوک ہیں. وہ بتاتے ہیں کہ بھی جو مسلمان ہیں یہ عام قوموں کی طرح نہیں ہیں, ان کے اوپر وہ عام قوموں کا ضابطہ بھی بالکل لاگو ہوتا ہے, لیکن ان کے لیے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ یہ اس دین کے نمائندے ہیں. پچھلے 4000 برس میں اللہ تعالیٰ نے آل ابراہیم کو یہ ذمہ داری دے رکھی ہے. پہلے بنی اسرائیل کے پاس تھی, اب یہ ذمہ داری بنی اسماعیل کے پاس ہے. اور بنی اسماعیل کے ساتھ جو کہ تباً ہم سب جو ہیں جو اجمی ہیں اسلام کے علم بردار ہیں, تو ہم پہ بھی اسی قانون کو ایز اٹ از امپلیمنٹ کر دیا گیا ہے. اور اس کے نتیجے میں قانون یہ ہے کہ تم ایمان و اخلاق کے علم بردار بنو گے, اپنے رویے سے حق کی شہادت دو گے تو دنیا میں غلبہ پاؤ گے, عروج پاؤ گے, اس لیے کہ نبوت تو نہیں ہے, اب تو ہمارے ذریعے سے یہ کام ہوگا. اور اگر اس کی خلاف ورزی کرو گے ایمانیات میں اور اسی طریقے سے اخلاقیات میں پستی کی طرف جاؤ گے تو پھر اس دنیا میں تمہیں عبرت کا نشان بنا دیا جائے گا. چنانچہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تاریخ میں یہ ہوتا رہا ہے. 2 دفعہ بنی اسرائیل کے ساتھ یہ ہوا جو اس وقت انسان کی کہانی میں آپ دیکھ رہے ہوں گے, اس میں بیان ہو رہا ہے, اور 2 دفعہ مسلمانوں کے ساتھ ہوا. اور جب پہلی دفعہ مسلمانوں کے ساتھ ہوا تھا تو جو اس وقت تباہی ہے وہ تو کچھ بھی نہیں ہے. اس وقت تو کروڑوں لوگ مارے گئے تھے, کروڑوں لوگ. یہ جو پورا ایران کا علاقہ ہے اس کی 1/3 پاپولیشن ختم ہو گئی تھی, سینٹرل ایشیا اور یہ جو بغداد تک. تو آپ سمجھیے کہ مجموعی طور پہ کروڑوں لوگ مارے گئے تھے پورے شہر. صرف بغداد کے متعلق میں عرض کروں کہ 10 لاکھ لوگ مارے گئے تھے. اسی طریقے سے جتنے بھی شہر ہیں ایران کے وہ سب ملیا میٹ ہو گئے تھے. سینٹرل ایشیا کی جو مسلمان سویلائزیشن تھی سب برباد ہو گئی تھی. لیکن اس مکمل تباہی کے بعد مسلمانوں کو عقل آ گئی اور ان کی لیڈرشپ نے اور ان کے عوام نے دونوں نے اپنے رویے کو بدلا. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ہم دوسرے دور زوال میں ہیں, ہم پر سزا مسلط ہے, ہم اس پہلو سے مغلوبیت کی حالت میں ہیں کہ یہی ہماری سزا کا طریقہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مغلوب کر دیتے ہیں, بیرونی حملہ آوروں کو مسلط کر دیتے ہیں. ہم اس حقیقت کو مان نہیں رہے کہ یہ ہمارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہو رہا ہے. ہم اسے ہمیشہ دوسروں کی سازشوں میں کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں. یہ 200 برس سے ہمارا رویہ ہے. تو میں توجہ دلاتا ہوں کہ ہمارے پیٹنے والے بدلنا ہے. کبھی ایک پیٹتا ہے, کبھی دوسرا پیٹتا ہے, کبھی تیسرا پیٹتا ہے. کبھی یورپین اقوام نے پیٹا ہمیں, کبھی امریکن نے پیٹا ہمیں, کبھی رشین نے ہمیں آ کے پیٹا. پیٹنے والے ہمیں بدلتے رہتے ہیں, ہمارے اوپر غالب رہنے والے بدلتے رہتے ہیں, سزا نہیں بدل رہی. تو میں توجہ دلا رہا ہوں بڑے دل سوزی کے ساتھ کہ خدا را اصل مسئلے کو سمجھیں. مسئلہ ہمیں سزا دینے والوں کا نہیں ہے, وہ تو خدا استعمال کر رہا ہے انہیں, وہ ہمارا ہے. ہم ایمان و اخلاق کی دعوت کے امین ہیں اور اس کو پیش نہیں کر رہے دنیا کے سامنے. جو کچھ ہم ہیں وہ ہم اچھی طرح جانتے ہیں. میں اس پہ اس موقع پر اس بات تفصیلی بات نہیں کر رہا, لیکن یہ ہے مسئلے کی جڑ. اس کو ایڈریس کریں, اور اگر سیکولر بنیادوں پہ کرنا ہے تو وہاں پر توہمات کے بجائے علم, معقولیت یہ راستہ ہے. نیگیٹیوٹی کے بجائے مثبت سوچ یہ طریقہ ہے. یہاں سے چیزیں ٹھیک ہونا شروع ہوں گی. تو یہ رویہ, اب اس میں سمجھیے کہ میں اور آپ کیا کر سکتے ہیں. دیکھیے, میں اور آپ اس موقع پہ جو کام کر سکتے ہیں, اور یہ آخری بات ہے, کہ خود اپنی ذات کی حد تک توبہ کریں, خدا کے سامنے اپنے آپ کو پیش کریں اور یہ کہیں کہ پروردگار ہم تیار ہیں, ہم بدلنے کے لیے تیار ہیں, ہمیں بات سمجھ میں آ گئی ہے اور ہم آپ سے درخواست یہ کرتے ہیں کہ مہلت دیجیے. اس لیے کہ کام کرنے کے لیے مہلت چاہیے نا, تو وہ مہلت ہمیں چاہیے. آپ اس عذاب کو روکیں, اس سلسلے کو روکیں, ایک چانس دیجیے ہمیں. تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اللہ تعالیٰ سب کچھ سنتے ہیں اور ایک ایک شخص کی ان کے نزدیک بہت اہمیت ہوتی ہے. تو کچھ لوگ بھی آپ اللہ تعالیٰ کو دے دیں گے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے صورتحال بہتر ہوگی. پاکستان میں سب کچھ ہو چکا ہے. 2 برسوں پہلے پاکستان کے جو معاملات تھے, اب دیکھیے کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ خیر کی ہے, جس طرح پروٹیکٹ کیا ہے. ہم دیوالیہ ہو رہے تھے, پھر اتنی بڑی جنگ ہمارے اوپر مسلط ہوئی اور کس طرح ہم اس سے نکلے. اس وقت بھی صورتحال یہ ہے کہ ہم پریکٹیکلی حالت جنگ میں ہیں, لیکن اس وقت ایک طرف تو ہماری فوجی ڈومینیشن بہت زیادہ ہے الحمدللہ, اور اس کے ساتھ یہ کہ ساری بین الاقوامی طاقتوں نے گرین سگنل دے دیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی مدد ہر طرف سے ہمارے ساتھ ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ مہلت ملی ہوئی ہے, اور یہ صرف عارضی مہلت ہے. اگر مجموعی طور پر ہمارا رویہ نہیں بدلا تو پھر سزا آ جائے گی دوبارہ. تو مہلت حاصل کرنا یہ سب سے بنیادی کام ہے. اس کا طریقہ یہی ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو جائیں, اس سے معافی مانگیں, رجوع کریں, اور اس سے کے سامنے عزم کریں کہ ہم اس دعوت پر عمل بھی کریں گے ایمان و اخلاق کی, اور دوسروں تک پہنچائیں گے بھی. تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ خیر آئے گا, یہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی, کیونکہ یہ سب کچھ خدا کنٹرول کر رہا ہے. اس دنیا میں کوئی اتنا طاقتور نہیں ہے کہ ان چیزوں کو کنٹرول کرے. کسی لیڈر کی کوئی اوقات نہیں ہے, کوئی حیثیت نہیں, کسی دنیا کی عالمی اسٹیبلشمنٹ کی کوئی حیثیت نہیں ہے. خدا فیصلے کرتا ہے, وہ چلاتا ہے. تو خدا کی طرف رجوع کریں, اور جس طرح اس نے کہا ہے اس کے معیارات کے مطابق اپنے آپ کو بدلیں. یہ ہے اصل کام.
اپنے خود ساختہ رویوں کو دین بنا کے پیش کرنے کے نتیجے میں تو ہم مار کھا رہے ہیں، اس لیے کہ ہم نے اپنا دین بنایا ہے اور اس دین کو اسلام کے نام پہ پیش کر رہے ہیں، اور وہ تو کرائم ہے، جرم ہے، اس کے خلاف تو سارے نبی لڑتے رہے ہیں۔ اپنی خود ساختہ دینداری نہیں جو قرآن مجید نے بیان کی ہے، جو سنت میں ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے، جسے ایمان و اخلاق ان شارٹ کہتے ہیں، اس کے علم بردار بنے۔ جب یہ بنیں گے تو پھر انشاءاللہ اس کے نتائج نکلیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔